اس پہ چار ملزمان تھے، دو موٹر سائیکل پہ، جن کو موٹر پر سمجھ کر پولیس نے روکنے کی کوشش کی۔ جو تھے ان کے بالکل قریب پہنچ گئے تھے روکنے کے لیے، تو اچانک انہوں نے اندر سے فائرنگ کر دی، اس کی وجہ سے ہمارا ایک ہیڈ کانسٹیبل رمیز جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں اور الگ الگ گھائل ہو گئے ہیں، اور دوسرے ہمارے جو پی سی ہیں وہ زخمی ہیں جن کا کیمرہ کر رہے ہیں، اور ہم سی سی ٹی وی وغیرہ کلیکٹ کر رہے ہیں یہاں سے، اور ہمیں کچھ ٹیکس ملی ہے جس پہ کام کرے، اور ان شاء اللہ ان دانتوں کو ڈاکوؤں کو ان شاء اللہ جو ہے جلدی ان شاء اللہ۔ ابھی کچھ بھی کہنا جو ہے وہ قبل اس وقت ہوگا، کوشش کریں کہ جلدی سے ٹریس کیا جائے، اور کیا ساؤتھ بھائی